अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी उस बात की कि जो शाह खावर साहब की एक पिटीशन थी जिसमें कहा गया था कि मौका दिया जाए मुज़ाकरात करने का ताकि एक रोज़ पूरे मुल्क में आम इंतखाबात हो सकें और अगर तमाम सियासी जमातें इस पे कंसेंसस पर आ जाएं तो इससे बेहतरीन चीज़ कोई नहीं हो सकती। आपको याद होगा कि 19 अप्रैल को ये बात हुई और उसके बाद उन्होंने कहा आपके पास ईद की छुट्टियां हैं, दिन हैं, काफ़ी हैं तो आप कर लें। तो 27 को आपने आके मुझे रिपोर्ट देनी है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस आपने कहा था और एक शॉर्ट ऑर्डर भी आ गया था उसी दिन। और उसके बाद आज पेश हुए, शाह खावर साहब भी थे, फारूक एच नाइक साहब भी थे, अटॉर्नी जनरल भी थे और फिर उनको बताया गया कि जनाब अभी तक मामलात नहीं चल सके थे मुज़ाकरात के, क्योंकि इत्तेहादी जमातों में, हुकूमती की जमातों में एक पार्टी खासतौर पर मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो भी इस बात पर तैयार नहीं थे। लेकिन आज ये टास्क चेयरमैन सेनेट को दिया गया, सादिक संजरानी साहब को, और उन्होंने फिर तमाम जमातों को कहा, हुकूमती जमातों को भी और पीटीआई को भी, और उसके बाद पहला राउंड आज शुरू हुआ। ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ठीक है, मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो आप करें, हम इसमें कोई टाइम लाइन अब नहीं दे रहे। जिस तरह पहले पिछले हफ्ते कहा था कि जी 27 को आप हमें बताइएगा अगर आप किसी नतीजे पर पहुंचते हैं, उन्होंने कहा लेकिन अब हम आपको कोई टाइम लाइन नहीं दे रहे और इस हवाले से एक ऑर्डर भी हम पास कर देंगे। मोस्ट प्रोबेबली ये जो पिटीशन थी 9-2023-2023 इसको डिस्पोज ऑफ कर दिया जाएगा कि ठीक है मुज़ाकरा शुरू हो गए। लेकिन सोचने की बात यह है नाज़रीन के पहले जो 4 अप्रैल का ऑर्डर है 14 मई के इंतखाबात का पंजाब के, वो इंटैक्ट है। तो उस हवाले से मामला तभी आगे चलेंगे। वो किस तरह आगे चलेगी चीज, वो यकीनी एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि आज पार्लियामेंट में एक और तारीख साज वाकया पेश हुआ और वो ये था कि प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लिया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वो मोशन मूव की कि प्राइम मिनिस्टर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। और अगर आपको याद हो, कुछ रोज कबल जो एक फैसला आया था उसमें ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने ये ऑब्जर्वेशन दी थी कि मनी बिल यानी कि वो जो पेश किया गया था 64A के तहत वो पास नहीं हो सका था। तो उन हालात में ये चीज सामने आती है कि वजीर आजम जो है वो एतमाद खो बैठे हैं पार्लियामेंट का और उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना चाहिए। तो आज एक वो जो थी शर्त वो भी पूरी हो गई। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लिया उन्होंने और उसके बाद 180 लोगों ने उनको वोट दिया। अगर आपको याद हो तो ये जब पहली दफा जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया था, जब वजीर आजम बने थे, तो 172 वोट लिए थे। तो आज 8 वोट ज्यादा हैं, एक वोट और होता, एक रुकन की डेथ हो गई थी, आपको भी मालूम है, वजीर थे JUI के। तो ये सारी सूरत हाल है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने उसके बाद जो खिताब किया उसमें एक दफा फिर उन्होंने इस बात का अदा किया कि जनाब पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी को हर हाल में कायम रखा जाएगा। पार्लियामेंट ही है जो आइन बनाता है, आइन में तरामीम करता है। तो हम किसी और की जो तजवीज़ करदा तरामीम है या जो उसको चेंज करने की कोशिश की जा रही है उसको हम कतई तौर पर नहीं मानेंगे। और उन्होंने ये कह दिया प्राइम मिनिस्टर ने कि जो पार्लियामेंट जो फैसला करेगी मैं उसके साथ खड़ा हूंगा। और फिर आज उन्होंने एक और बात वाज़े कर दी कि मैं भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हूं। अगर मुझ पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगती है और मुझे हटाया जाता है तो मुझे इसकी परवाह नहीं है, लेकिन पार्लियामेंट सुप्रीम है। ये मामला तो अभी चल ही रहे हैं। गुज़िश्ता रोज का आपको मालूम है वाज़े तौर पर कह दिया था कि जो हुक्मनामा है सुप्रीम कोर्ट का वो तौहीन है पार्लियामेंट की और उसको प्रिविलेजेस कमेटी की तरफ रेफर किया जाए। खत भी गुज़िश्ता रोज लिख दिया था स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ साहब ने ऑनरेबल चीफ जस्टिस और तमाम जजेस को, और उसमें उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। तो ये सारी सूरत हाल तो चल ही रही थी। मुज़ाकरात का राउंड शुरू हुआ जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शाह महमूद कुरैशी साहब, फवाद चौधरी और सेनेटर अली जफर साहब थे, और गवर्नमेंट की साइड से यूसुफ रजा गिलानी, इसहाक डार, किश्वर जहरा साहिबा, नवीद कमर, ख्वाजा साद रफीक, आजम नज़ीर तारर और अयाज सादिक जो हैं वो शामिल थे। और जो ज़राए के हवाले से इतलात आई उसमें यह बताया गया कि पीटीआई ने 3 शराइत रख दी हैं मुज़ाकरात में मज़ीद पेशरफ्त के लिए, और वो अब कल 3 बजे होगा।
شاہ محمود قریشی صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ حلف صرف آئین کے مطابق ہوگا، حکومت مشاورت کرنا چاہتی ہے، ہم نے کہا کہ ان کا حق ہے وہ مزید مشاورت کریں اور کل ہمارے ساتھ دوبارہ راؤنڈ ہوگا مذاکرات کا۔ جو 3 شرائط ہیں اس میں ایک تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے یہ کہہ دیا ہے کہ جولائی سے پہلے اسمبلیاں تحلیل ہونی چاہیے، یعنی کہ سندھ، بلوچستان اور قومی اسمبلی تحلیل ہونی چاہیے، اور انتخابات ہر حال میں اگست سے پہلے ہونے چاہیے۔ 14 مئی سے اگر آگے کے لیے اگر جانا ہے، جو 14 مئی کی پنجاب کے انتخابات کی تاریخ ہے، تو اس کے لیے آئینی ترمیم لانی ہوگی، اور اس کے لیے آپ کو ہمیں واپس قومی اسمبلی میں آنے کی اجازت دینی پڑے گی، کیونکہ ہم نے دیکھا پچھلے کچھ دنوں سے راجہ پرویز اشرف صاحب اسپیکر نے یہ کہہ دیا ہے کہ اب یہ واپس نہیں آ سکتے، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ کیونکہ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 میجورٹی کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہمیں وہاں پہ آنا پڑے گا، اور یہ معاملات چل رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس طرح آگے چلتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنی جماعت کے حوالے سے آج بیٹھک کی جو پچھلے 2 روز سے جاری تھی، اور اس میں آج پھر انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ ہم کسی فورم پر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے۔ عام انتخابات ملک میں ایک ہی روز ہوتے ہیں، اور آئندہ بھی عام انتخابات ملک میں ایک ہی روز پر ہوں گے، کسی ایک شخص کی خواہش کے مطابق تاریخیں نہیں آ سکتی۔ ناظرین، انہی تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں احمد پنسوتا صاحب، لیگل ایکسپرٹ ہیں۔ بہت بہت شکریہ پنسوتا صاحب آپ کے وقت کا۔ ارشاد عارف صاحب، جانی پہچانی شخصیت، سینئر جرنلسٹ، اینالسٹ، کالمسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ارشاد عارف صاحب آپ کا بھی شکریہ۔ میں چاہوں گا کہ ذرا پہلے لیگل اگر کمنٹ لے لیں احمد پنسوتا صاحب سے، تو پھر ارشاد عارف صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ پنسوتا صاحب، آج کی ساری صورتحال جو آپ نے دیکھی کہ جو پٹیشن 92023 تھی، شاہ خاور صاحب ان پٹیشنر کے لائر تھے، اور اس کے تحت آج پھر جو معاملہ چلے اس میں لگ یہ رہا ہے کہ شاید سپریم کورٹ یا آنریبل چیف جسٹس صاحب تھوڑا سا ابھی ٹائم دینا چاہتے ہیں، کہ اس طرح کوئی سخت قسم کا کوئی کلہاڑی نہیں چلانا چاہتے۔ احمد پنسوتا صاحب کے ساتھ کنیکشن ڈسکنیکٹ ہو گیا۔ ارشاد عارف صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کچھ لگ رہا ہے ایسے کہ معاملات جو ہے، کیونکہ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھ تو گئے ہیں حکومت اور پی ٹی آئی، تو اس وجہ سے شاید سپریم کورٹ میں بھی کوئی میسج آئے کہ جناب نہیں، ذرا حوصلہ کریں، سکون کریں، یا پھر وہی ایک جو ہے وہ کلہاڑی ہے کہ 14 مئی کو انتخابات ہوں گے اور پھر کنٹیمپٹ لگے گی، معاملات خراب ہوں گے، پیسے حکومت نہیں دے گی، کیونکہ آج بھی واضح طور پر حکومت کی اور پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کی طرف سے یہی میسج گیا ہے کہ کم وقت میں 14 مئی کو انتخابات نہیں ہیں۔ زمین اعظم صاحب، ایک تو میں وضاحت کر دوں، یہ 2 الگ الگ کیس ہیں۔ آج کے جس کیس کی سماعت ہوئی ہے یہ امپلیمنٹیشن کیس نہیں ہے۔ 4 اپریل کے فیصلے کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو کیس چل رہا ہے یہ وہ نہیں ہے، یہ سیپریٹ ہے، آئی ایگری جی، یہ شاہ خاور صاحب کی سیپریٹ پٹیشن تھی جو اسی دن ٹیک اپ ہوئی تھی۔ جی، تو اس لیے اس میں کوئی ایسے آج میں توقع نہیں کر رہا تھا کہ آج کوئی کنٹیمپٹ لگ جائے گی یا کسی کو بلا لیا جائے گا یا کوئی سخت قسم کا کوئی فیصلہ آئے گا، ایسی بات نہیں تھی۔ یہ تو ایک شہری نے کی تھی پٹیشن، اور وزارت دفاع نے بھی یہ کہا تھا کہ جناب ایک دن الیکشن ہونا چاہیے۔ اس پر جو سیاسی جماعتیں ہیں اور حکمران اتحاد ہے اس نے کہا کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، آپ مذاکرات کر لیں۔ اس معاملے میں کورٹ لینینٹ ہے اور اس نے موقع دیا۔ جو 1 ہفتہ ضائع کرنا تھا وہ پہلے سے ہمیں معلوم تھا کہ حکمران اتحاد مذاکرات پر نہیں آئے گا۔ اس نے ایک وقت 1 ہفتہ ضائع کرنے کے بعد آج جب اس کو تھوڑی سی محسوس ہوا کہ یہ معاملہ سیریس ہو سکتا ہے، اس نے پھر مذاکرات کا آغاز کر دیا۔ تو اس لیے آج تو مجھے کوئی توقع نہیں تھی کہ آج کوئی بڑا فیصلہ آ سکتا ہے۔ ارشاد عارف صاحب، وہ تو ارشاد عارف صاحب وہ ہمیں معلوم تھا کہ اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں، اور پھر انہوں نے کہہ دیا کہ آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں کریں، لیکن باقی چیزیں انٹیکٹ ہیں۔ اس پر وہ کوئی میرے خیال میں اس کو ایز اے سمپلی ڈسپوز آف کر دیا جائے گا کہ جی بس ٹھیک ہے، مذاکرات کر رہے ہیں آپ کریں۔ لیکن میں نے جو بات کی ہے کہ ٹھیک ہے ٹیبل پر بیٹھ گئے، اس کا امپیکٹ سپریم کورٹ لے گا، کچھ لینینسی دکھائے گا، کہ یہاں پھر وہی جو ہے آئرن ہینڈ ہی چلے گا؟ دیکھیں، اس میں جو بنیادی چیز ہے، آج عدالت نے پھر کہا کہ اگر آپ لوگ کسی نتیجے پر نہیں پہنچتے تو ہمارا ڈیسیژن بھی موجود ہے اور آئین بھی موجود ہے۔
اور انہوں نے پھر ایک دفعہ واضح کیا کہ 14 مئی کی جو تاریخ دی جا چکی ہے، الیکشن ڈیٹ وہی ہے پنجاب کے لیے، الیکشن ڈے وہی ہے، 14 مئی کا ہی ہے۔ تو اس لیے عدالت کا فیصلہ بھی موجود ہے، آئین بھی موجود ہے۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کیا کر رہی ہے۔ دیکھیں حکومت کا ایک دوہری پالیسی نظر آ رہی ہے۔ ایک طرف تو وہ خوفزدہ ہے عدالت عظمیٰ سے، جس کا ثبوت یہ ہے کہ وہ دوسری دفعہ وزارت خزانہ جو ہے وہ فائنانس بل اسمبلی میں لے کے گئی ہے۔ تو اگر وہ اس فیصلے کو مانتے ہی نہیں ہیں، 3 ممبر بینچ کو نہیں مانتے اور وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی فیصلہ ایسا سپریم کورٹ ہوا نہیں، تو پھر یہ بار بار آپ اسمبلی میں فائنانس بل کیوں لے جا رہے ہیں اور ریجیکٹ کیوں کرا رہے ہیں؟ ایک بات۔ دوسرا، جو کل تقریریں ہوئیں، شہباز شریف صاحب کی تقریر اور تھی اور جناب وزیر خزانہ کی تقریر بالکل اس سے مختلف تھی۔ اور تیسرا جو ہے ارشاد عارف صاحب، میں صرف آپ کو بتا دوں کہ فیصل کریم کنڈی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اور ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر بھی ہیں۔ بہت بہت شکریہ کنڈی صاحب۔ جی ارشاد عارف صاحب، جب سپریم کورٹ کا آپ فیصلہ نہیں مانتے، اس بینچ کو نہیں مانتے، تو اس کے جو فیصلے میں جب یہ لکھا گیا، ایک دن کی سماعت میں لکھا گیا کہ اس سے تو واضح ہوتا ہے اگر آپ ریجیکٹ کرا چکے ہیں اسمبلی سے فائنانس بل یا منی بل، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اعتماد کھو چکے ہیں۔ آج آپ نے اعتماد کا ووٹ لے کے یہ ثابت کیا کہ آپ اس فیصلے کو مانتے ہیں، اور اس فیصلے کے اثرات اور مضمرات کو زائل کرنے کے لیے آپ نے اعتماد کا ووٹ لے لیا ہے۔ یہ ایک یعنی تضاد جو مجھے نظر آتا ہے۔ صحیح، چلیں ہم تھوڑا سا آگے کیسے چلنا ہے؟ آگے چلنے کی واحد صورت یہی ہے کہ یہ دونوں ٹیمیں بیٹھ گئی ہیں، دونوں جماعتیں مذاکرات کی میز پر آ گئی ہیں۔ تو اب ان کو کوئی مسئلے کا حل، مسئلہ تو صرف ایک ہے نا کہ الیکشن 8 اکتوبر کو ہونے چاہیے یا جولائی میں ہونے چاہیے، پنجاب کے الیکشن ابھی ہونے چاہیے یا ان الیکشن کے ساتھ ہونے چاہیے۔ یہ ایک ایشو ہے، یہ دونوں مل کے طے کر لیں، جولائی میں الیکشن کرا لیں۔ الیکشن بالکل، میں چاہوں گا فیصل کریم کنڈی صاحب کی طرف جانا چاہوں گا۔ فیصل کریم کنڈی صاحب، چلیں احمد پنسوتا صاحب ہمارے ساتھ ہیں، تو پھر ان سے ذرا لیگل اوپینین لے لیں، اس کے بعد کنڈی صاحب کی طرف چلے جاتے ہیں۔ پنسوتا صاحب۔ جی سر۔ جی پنسوتا صاحب، یور ٹیک آن مطلب آج جو ہوئی کاروائی، جو جس میں لگا کہ چیف جسٹس صاحب نے دیکھ لیا کہ بس ٹھیک ہے مذاکرات شروع ہو گئے، انہوں نے کہا کہ ہم کوئی ٹائم لائن نہیں دے رہے، کوئی آپ کو ڈیڈ لائن نہیں دے رہے، آپ نے مذاکرات کرنے ہیں آپ مذاکرات کریں، بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ آل تھنگز آر انٹیکٹ دیر، جو ان کا 4 اپریل کا جو آرڈر ہے، اور حکومت کی طرف سے کل بھی آپ نے سنا جو پارلیمنٹ کے فلور سے آواز آئی، پھر آج بھی جو پرائم منسٹر نے کہہ دیا کہ ہمیں یہ 3 ممبر بینچ کا فیصلہ قبول نہیں ہے، وہی 4-3 کے اوپر وہ اڑے ہوئے ہیں کہ وہ فیصلہ ہے اور اسی پر ہم گامزن رہیں گے، اینڈ پارلیمنٹ سٹینڈ سپریم۔ جی سر، پہلے تو 2-3 باتیں بڑی ضروری ہیں سمجھانی اور کہنی کہ پارلیمنٹ کی جو سپریمیسی کی بیٹل ہے، جو آج کل پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہے، ان کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اٹ از ناٹ دا پارلیمنٹ وچ از سپریم، اٹ از دا کانسٹیٹیوشن وچ از سپریم۔ اور کانسٹیٹیوشن کی بیٹل وہ کنٹینیوسلی ہار رہے ہیں، لیکن پارلیمنٹ کی بیٹل جو ہے، جو کہ غلط بیٹل ہے، اس کو وہ جیتنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس جیتنے میں پاکستان کے ہر کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن جو ہے اس سے ہار رہے ہیں یا اس کی تذلیل کر رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس کانسٹیٹیوشن کے وہ بھی تابع ہیں، جس کو وہ بار بار کہتے ہیں کہ بھی مدر انسٹیٹیوشن ہے، بالکل ہے، مدر انسٹیٹیوشن ہیز کریٹڈ دا پارلیمنٹ، تو پھر اس پارلیمنٹ کانسٹیٹیوشن اس کے وہ تابع ہیں۔ اس کے اندر آرٹیکل 189 بھی موجود ہے اور 190 بھی موجود ہے، دونوں ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹس کو بائنڈنگ بناتے ہیں، اور دوسرے کہتے ہیں کہ تمام ایگزیکٹو اتھارٹی نے ہیو ٹو ایکٹ ان ایڈ آف دا سپریم کورٹ۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم ہے، اٹ از ایکٹنگ ویری اسمارٹ اور ٹرائنگ ٹو ایکٹ ویری اسمارٹ، کہ کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی، کہ باہر زبردست تقریریں، وہ بھی ڈر کے اور جسے خوف کے عالم میں پارلیمنٹ کے اندر تقریریں، بیکاز ان کو پتا ہے وہ پروٹیکٹڈ ہے، کوئی ان کو کوشچن نہیں کرے گا، اور جب سپریم کورٹ جانا تو وہاں جا کے بالکل ایک کمپلیٹلی ایک ڈفرنٹ ویو لینا، کہنا جی ہم بالکل بات چیت کے لیے بھی تیار ہیں، ہم یہ بھی کریں گے، ہم وہ بھی کریں گے، تو ایک کنورس ویو، دے آر جسٹ ٹرائنگ ٹو بائی ٹائم کہ جتنا ڈیلے ہو سکے۔ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس پاکستان نے بڑا میگنانیمٹی کا مظاہرہ کیا ہے اور ٹیک آن نہیں کیا پولیٹیکل فورسز کو، جو کہ ان کا کام بھی نہیں ہے، اور انہوں نے بڑا بخوبی اس کام کو نبھایا۔
مجھے نہیں پتا کہ چیف جسٹس سے ان کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے جو کہ میکسیمم ریسٹرینٹ ایکسرسائز کر رہے ہیں، اور کوشش وہ کیا کر رہے ہیں کہ جو آئین کی پوزیشن ہے۔ احمد پنسوتا، آج ایک بڑی دلچسپ آبزرویشن بھی آئی آنریبل چیف جسٹس، انہوں نے کہا ویسے لگ ہمیں یہی رہا ہے کہ آپ پاس کھیل رہے ہیں، وہ نہیں ہوتا کہ کلیم اللہ سے سلیم اللہ اور سمیع اللہ سے رحیم اللہ اور وٹ ایور جو بھی وہ جو ہاکی کے پاس کھیل رہے ہیں۔ آس پاس ہی کھیل رہے ہیں اور انشاءاللہ ان قریب آس پاس قابو بھی آ جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب پولیٹیکل فورسز جو ہیں وہ اسیوم کرنے رول ایسا جو کہ آئین کے اندر پرسکرائب نہ ہو تو اس کا بالکل کبھی بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میں آئی ایم آل فار پارلیمنٹری سپریمیسی، آئی ایم آل فار پارلیمنٹری سوورینٹی، بٹ یہ پارلیمنٹری سپریمیسی نہیں ہے۔ آپ کانسٹیٹیوشن کے تحت کریٹو اداروں کو جو فلاؤٹ کریں گے، جب ان کو کہیں گے فلانے جج کو نہیں مانتے، نمبر 3 والا بٹھاؤ، نمبر 7 والا بٹھاؤ، نمبر 8 والا بٹھاؤ، 14 والا بٹھاؤ، فل بینچ کر دو، آدھا بینچ کر دو، یہ آپ کسی ریسٹورینٹ پر تو نہیں گئے ہوئے جہاں پر آپ کہہ رہے جی ہاف کپ کھلا دیں، فل پلیٹ کھلا دیں، یہ کھلا دیں، وہ کھلا دیں۔ یہ اعتراض آپ نہیں کر سکتے سپریم کورٹ پہ۔ سپریم کورٹ از دی الٹیمیٹ آربٹر آف دی کانسٹیٹیوشن۔ آپ اس کے پاس درخواست عرضی لے کے جاتے ہیں۔ اب اگر آپ نے یہی کہہ دیا کہ وہاں کے ججز بائسڈ ہیں، وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے، تو مان لیتے ہیں آپ کی بات بائسڈ ہے، تو پھر ہے تو ہے، وہ پھر وہی ججز سنیں گے جب تک وہ اہم کی مدت۔ اگر آپ کہیں گے وہ بائسڈ نہیں ہے، دوسری سائڈ دے گی وہ بائسڈ ہے۔ اس لیے ان 17 کو ایک پروسیس پہ لگایا گیا ہے اور اس پروسیس کو آپ کوشچن نہیں کر سکتے۔ یہ ایسے ہی ہے کل کو چیف جسٹس صاحب اٹھے اور کہیں کہ جی مجھے وزیر اعظم صاحب پسند نہیں ہے، وزیر اعظم صاحب کو بندے ٹھیک نہیں، وہ غلط لگے ہوئے، تو کیا چیف جسٹس صاحب کی بات مانی جائے گی؟ جواب اس کا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کی بات نہیں مانی جائے گی، کیونکہ چیف جسٹس صاحب جو ہے ان کا یہ ڈومین یا دائرہ اختیار نہیں ہے۔ سملرلی یہ ریسپیکٹ ہے، سیپریشن آف پاورز کا کانسیپٹ ہے جس کو بڑا ولفلی فلاؤٹ کیا جا رہا ہے، اور ان دی لانگر رن نقصان ہوگا پارلیمنٹ کو۔ یہ اس پوزیشن کو جو آج بڑی گین کرنے کو ریسیڈ کرنی پڑی۔ احمد، آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ جس طرح آنریبل چیف جسٹس نے بھی آبزرویشن دی کہ آپ پاس کھیل رہے ہیں، یو سیڈ کہ جی حکومت از ٹرائنگ ٹو بائی ٹائم۔ ارشاد عارف صاحب، لگتا ہی ایسے ہے کہ شاید یہ ٹائم بائی کرتے کرتے اسی طرح کی سٹیٹمنٹس پارلیمنٹ کے فلور سے دیتے رہیں گے، اور پھر ایک پوائنٹ پہ شاید یہ بھی اب سننے میں مل رہا ہے کہ بھئی الٹیمیٹ ہم تو پہلے بھی ایک دفعہ 1997 کا واقعہ دکھا چکے ہیں، ہم اب بھی کر سکتے ہیں۔ سو دے کین ایکچولی چارج آن دا سپریم کورٹ، جس طرح 28 نومبر 1997 کو جو ہے چڑھائی کی تھی۔ 97 کے بعد 12 اکتوبر بھی ہوا تھا۔ یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں، یہ جو حکمران ہیں، یہ جو پارلیمنٹیرین ہیں، ان کے پاس کون سی طاقت ہے؟ ایک آئین کی طاقت ہے، عوام کی طاقت ہے۔ یہ آئین سے بھی بھاگ رہے ہیں، عوام سے بھی بھاگ رہے ہیں، تو یہ پناہ کہاں لیں گے؟ جب کوئی اگر یہ ڈنڈے کے زور پر، طاقت کے زور پر مفلوج کریں گے سپریم کورٹ کو، سپریم کورٹ کا فیصلہ یہ نہیں مانیں گے تو ان کا فیصلہ کون مانے گا؟ ان کا حکم کون مانے گا؟ کیا وزیر اعظم کو، ان وزرائے کرام کو، حکومت کو نہیں پتا کہ اگر ہم نے، جن کا فرض یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ خود بھی مانیں اور اس کو امپلیمنٹ کریں پورے ملک پر، تمام اداروں اور تمام لوگوں پر امپلیمنٹ کرنے کی جو اتھارٹی ہے وہ حکومت کے پاس ہوتی ہے، انہوں نے کرانا ہوتا ہے۔ اگر وہ خود نہیں مان رہے ہوں گے، وزیر اعظم صاحب نے کبھی نہیں سوچا کہ کل کو کوئی چیف سیکرٹری کا کوئی آئی جی یہ کہہ سکتا ہے کہ جی آپ کا یہ قانون حکم میں کیوں مانوں، اس لیے کہ آپ کا حکم میں غیر قانونی سمجھتا ہوں۔ اگر ہر شخص کو یہ آپ حق دے دیں گے کہ وہ آپ کے فیصلوں کو چیلنج کرے تو اس کے بعد آپ کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں رہے گی۔ سپریم کورٹ کے پاس تو پھر ایک وکلاء کی اور عوام کی اس وقت طاقت موجود ہے جو وہ فیصلہ شاید منوا لیں، لیکن اس حکومت کے پاس تو وہ طاقت بھی نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ بالکل ارشاد عارف صاحب بالکل، if you allow me فیصل کریم کنڈی صاحب کے ساتھ ہمارا دوبارہ رابطہ بحال ہوا کہ ان سے بھی ذرا کوئک کمنٹ لے لوں۔ کنڈی صاحب، اگر 4 پلرز کی بات کی جائے تو چلیں میڈیا کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، میڈیا صرف اور صرف آئینہ دکھا رہا ہے کہ یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، اور کسی طرح کی اگر لائن نہیں کوئی لے رہا، تو میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ تو باقی جو 3 پلرز ہیں اس میں سپریم کورٹ جو ہے عدلیہ وہ ایک سائڈ پہ ہے، باقی دونوں شاید ایک سائڈ پہ ہیں، تو یہ تو بہت گمبھیر سچویشن کی طرف جائیں گے۔ ٹھیک ہے، جس طرح کا آج کمنٹ آ گیا کہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو کریں، تو آپ کو لگتا ہے آر یو ہوپ فل، جیسے کچھ لیڈرز نے کہا، اسحاق ڈار صاحب نے بھی کہا، شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی یہی کہا کہ نہیں، مذاکرات جو ہے وہ یقیناً حل نکالتے ہیں، آپ کو بھی لگتا ہے ایسے؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کا بڑا میجر کنٹریبیوشن ہے ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کو راضی نہیں کر سکے۔
फैसल करीम कुंडी साहब, जी फैसल करीम कुंडी साहब, सर आपको जी, मेरा आप सवाल रिपीट करें, सॉरी मेरी लाइन कट गई। फैसल करीम कुंडी साहब, मेरा सवाल ये था कि मामला जो हैं आज मुज़ाकरात तो शुरू हो गए हैं। ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने भी कमेंट कर दिया कि ठीक है, आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो करें, हम कोई टाइम लाइन नहीं दे रहे। अब तो अभी इस पर कोई शॉर्ट ऑर्डर भी आना है, शायद आज लेट नाइट या कल आएगा, लेकिन बाकी मामला वहीं पे हैं। 14 मई की डेट जो है दी हुई है पंजाब की, वो वहीं पे है। पार्लियामेंट की तरफ से आज भी वही वाज़े मैसेज था कि कम वक्त में नहीं होंगे इंतखाबात, और शायद वही कि 8 अक्टूबर इज़ द डेट। और तो आपको क्या लगता है कि ये मामला जो हैं अब कुछ सुलझ सकते हैं, या फिर एक दफ़ा वही सूरत हाल होगी कि यू ऑल वर्सेस द सुप्रीम कोर्ट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, खुशैन बात है कि आज मज़ाकरात हुए हैं, और हमने हमेशा यही कहा था कि पार्लियामेंट जो है वो फोरम है मज़ाकरात का, सुप्रीम कोर्ट फोरम नहीं है मज़ाकरात का। और आज आप देखें कि तमाम सियासी जमातें पार्लियामेंट में बैठी थी और वहाँ पर जो है डायलॉग थे। तमाम तो मैं नहीं कहूँगा, इत्तेहादी जमातों में से कुछ जमातें वहाँ पर मौजूद नहीं थी जिनकी जेन्युइन रिजर्वेशंस थी पीटीआई के हवाले से। उनका अपना एक जमहूरी हक है, उनकी रिजर्वेशन है और उनकी वो चीज़ें हैं। लेकिन जहाँ तक है वो तो देखें, पार्लियामेंट ने ऑलरेडी कह दिया है और तमाम उसे कहा कि इलेक्शन एक ही दिन होने इस मुल्क में, और उस पर डायलॉग्स हो सकते हैं कि इलेक्शन कब होने, लेकिन एक ही दिन होने। देखें, ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि आप अगर पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन कराते हैं, और जिस जमात ने भी इलेक्शन जीता है, अब पीटीआई के दोस्त ये कह रहे हैं ना कि हम तो इलेक्शन जीत गए और हम जो है बस बैठ गए हुकूमत में, ये ज़रूरी नहीं है। अगर इलेक्शन इत्तेहादी हुकूमत जीतती है, हमारे चीफ मिनिस्टर बनते हैं और केपी भी बनते हैं, तो आप मुझे बताएं कि आप क्या दोनों चीफ मिनिस्टरों को कौन सी कुव्वत पाकिस्तान में जो रोक सकती है कि आप कौमी असम्बली के जब इलेक्शन उसमें आप दखल अंदाजी नहीं करेंगे। माजी में आपने देखा गिलगित बल्तिस्तान में, कश्मीर में जब इलेक्शन हुए, 12 इलेक्शन कमीशन ने कहा, अदालतों ने कहा कि वज़ीर आज़म नहीं जाएंगे, वज़रा नहीं जाएंगे, डेवलपमेंट स्कीम्स नहीं खर्च करेंगे, लेकिन आप सबके सामने, मीडिया के सामने सब कुछ हो रहा था और कोई टस से मस नहीं हुआ। लिहाजा हम ये चीज़ें नहीं चाहते कि इस किस्म की चीज़ें हों। हम कह रहे एक ही दिन में इलेक्शन हों। और आज तो देखें, वो कहते हैं कि बिल्ली थैले से निकल आई है कि 1 पॉइंट एजेंडा इनका ये भी है कि हमारे इस्तीफे जो है वापस वो किए जाए और हमें वापस पार्लियामेंट के अंदर बिठाया जाए, क्योंकि हमने वापस पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं। और यही वो लोग थे जो इस्तीफे कह रहे थे कि हम किसी सूरत इस पार्लियामेंट में नहीं बैठेंगे, ये नहीं करेंगे। लेकिन आज आप देखें, सियासत है, ये चीज़ें होती रहती हैं जब उनको पशमानी होती, क्योंकि इमरान खान साहब ने तो ये कह दिया था ना कि मैंने साबिक जनरल के कहने पर सूबाई असम्बली भी तोड़ी, अपना पंजाब की और केपी की जो है असम्बलियाँ मैंने अपने अकल के मुताबिक नहीं तोड़ी, बल्कि किसी और के मशवरे के मुताबिक तोड़ी। तो लिहाजा हम पहले ही कह रहे थे कि ये जो वज़ीर आला है उन्होंने असम्बलियाँ गन पॉइंट पर तोड़ी हैं, क्योंकि इमरान खान को किसी ने कहा फैसल करीम कुंडी साहब, असम्बलियाँ तोड़ें और पाकिस्तान में साथ रखें। फैसल करीम कुंडी साहब, लेकिन जहां तक मुझे याद पड़ रहा है, आप लोग भी यही कह रहे थे कि भाई ठीक है, तोड़ें पंजाब और केपी और हमसे इंतखाबात ले लें। तो आप लोगों का भी शायद उन्होंने मशवरा मान लिया कि जी वो मान गए कि शायद आप सही कह रहे हैं, तो उसके बाद से तो वो आप मेरा जो है बयान दोबारा चलाएं और देखिए मैंने क्या कहा था। मैंने उनको मशवरा दिया था, मेरा मशवरा तो खैर नहीं माना उन्होंने कि आप चारों अपनी असम्बली तोड़ लें, आप कश्मीर को भी तोड़ दें, जीबी भी तोड़ दें, लेकिन उन्होंने आधा माना आधा नहीं माना, क्योंकि जनरल साहब ने जो मशवरा दिया। लेकिन आम इंतखाबात तो पाकिस्तान के किसी साबिक जनरल के कहने पे चलें। मैं कुंडी साहब, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद मैं वापस आना चाहूंगा और जरा क्विक कमेंट लूंगा, और उसके बाद फिर हम आगे लीगल एक्सपर्ट भी लेंगे और फिर तज्जिया भी लेंगे इरशाद आरिफ साहब से। नाज़रीन, वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। फैसल करीम कुंडी साहब, आज भी प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा, कल तो आप लोगों ने कह दिया कि जी तौहीन की है पार्लियामेंट की और वज़ीर आज़म की जो हुक्म आया, आज भी प्राइम मिनिस्टर ने ये वाज़े तौर पर कह दिया कि जनाब हम तो नहीं मानते, 3 जो मेंबर बेंच जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने फैसला दिया है, हम तो वही 4-3 वाला फैसले पर ही अमल दरामद कराएंगे और हमारे लिए वही फैसला फाइनल है। तो आप लोग तो स्ट्रेट हेड ऑन ले रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को। प्राइम मिनिस्टर भी तैयार हैं कि ठीक है, अगर मुझ पे कंटेम्प्ट लगती है तो मैं ये कुर्बानी देने के लिए भी तैयार हूं।
تو مذاکرات اور پھر ہیڈ آن ود دا سپریم کورٹ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جیتے گی کون سی چیز؟ صاحب بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میرے ادارے کی توہین نہ اور باقی اداروں کو جو میں اوپر نیچے پھینکتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں کہ جس شخص نے آپ کو پاکستان میں آئین دیا، ایک متفق آئین دیا، اس کے ساتھ اسی عدالت نے کیا کیا؟ جوڈیشل مرڈر ہوا، مانا یہ جوڈیشل مرڈر ہوا۔ یوسف زلزلہ کے ساتھ کیا ہوا، سیاستدانوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوتا رہا۔ آج تک ہم شیخ ذوالفقار بھٹو کے لیے انصاف کے لیے دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، ہماری بات نہیں سنی جاتی۔ آج آپ کہتے ہیں کہ جو بھی ہماری مرضی ہے اس کے مطابق چلے۔ آپ ان کی مرضی تھی کہ پنجاب میں پارٹی لیڈر کے فیصلے کے مطابق ووٹ ڈالے جائیں، پھر ان کی طبیعت کو وہ ناگوار گزرا، چند دنوں بعد ان کی مرضی تھی کہ پارلیمانی لیڈر کے کہنے پر جو ہے ووٹ پاس کر جائیں گے، وہ نہیں ہوگا۔ تو جب ایسے قسم کے فیصلے جب آتے ہوں، آج مجھے بتائیں کہ سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری صاحب کا ایک کیس جس میں الیکشن ٹریبیونل نے، نادرا نے، ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ 55 سے 60,000 ہیومن ایرر ووٹ کاسٹ کیے، ہیومن ایرر ہوا اور ووٹ کاسٹ ہو چکے، آج تک سپریم کورٹ اس کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے۔ آج آپ بتائیں کہ بی آر ٹی کا کیس آتا ہے کہ انہوں نے اس پہ غبن کیا ہے، اس میں انہوں نے تباہی کی ہے، آج سپریم کورٹ اس پہ اسٹے دیا کہ نہیں، آپ کرپشن کی داستان پی ٹی آئی کی نہیں کھولیں گے۔ تو پھر جب یہ چیزیں ہوں گی، آپ کہتے ہیں نہیں، جب جو کچھ بھی ہو آپ ان کو سہیں، اور جو ہے پھر ایسے ہے کہ میرا تو مشورہ یہ ہوگا کہ پارلیمنٹ بند کر دیں، انہیں کو پارلیمنٹ بھی حوالے کر دیں، ان کو بولیں بجٹ بھی آپ بنائیں، آپ سی ایم اور پی ایم بھی آپ بنائیں، کیبنٹ بھی آپ بنائیں، پھر ہم ڈیبیٹنگ کلب چھوڑ دیتے، صرف ڈیبیٹنگ کلب کے لیے رہ جاتے ہیں، باقی فیصلے سارے آپ کریں۔ دیکھیں ایسی چیزیں نہیں ہو سکتی۔ جب آپ کی کنٹمپٹ آف کورٹ ہوتی ہے، آپ کی توہین ہوتی ہے، کیا پارلیمنٹ کی توہین ہوتی ہے؟ آئین کس نے بنانا ہے، قانون سازی کس نے کرنی ہے، کس کا حق ہے؟ دیکھیں آپ کا کام ہے، سپریم کورٹ کا کام ہے، ہائی کورٹ کا کام ہے لوگوں کو عدل اور انصاف دینا، اور ہمارا کام ہے پالیٹکس کرنا۔ لیکن آپ نے آج تک، آج جو پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں ہمارے استعفے واپس کیے جائیں، کیا 60 دن میں جب الیکشن ہونے تھے ہائی کورٹ نے اسٹے دی، سپریم کورٹ نے اس پہ بات کی کہ آپ نے کیوں اسٹے دی، الیکشن نہیں ہونے دیا؟ یہ آئین میں نہیں تھا۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہ چیزیں جب پنجاب میں بلدیاتی ادارے توڑے گئے اور 4 سال تک الیکشن نہیں ہوا، کیا سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ نے الیکشن کیوں نہیں کرے بلدیات کے پنجاب میں؟ تو آپ کیا سندھ میں جو بلدیاتی الیکشن ہو چکے ہیں جس میں سال ڈیڑھ گزر گیا، صحیح سال ڈیڑھ گزر گیا، کیا سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ نے سندھ میں کیوں آپ نے جو ہے یہ الیکشن کیوں نہیں کرا؟ بہت ساری چیزیں ہیں ایسی، فیصل کریم کنڈی صاحب، میں واپس آپ کی طرف آتا ہوں، میں ذرا ارشاد عارف صاحب کا بھی کمنٹ لے لوں۔ جو 3 شرائط رکھی ہیں پی ٹی آئی نے، میں چاہوں گا کہ آپ بھی اس پر کمنٹ دیں، کہ کیونکہ بیسک جب مذاکرات شروع ہوتے ہیں اور ایک فریق کی طرف سے شرائط آ جائیں تو ان پہ کیا بات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اس پر بھی میں فیصل کریم کنڈی صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو لوں گا۔ ارشاد عارف صاحب، معاملات جو ہیں ایک طرف سے جس طرح احمد پنسوتا صاحب نے بھی کہا کہ چیف جسٹس صاحب نے تھوڑا سا دل بڑا کیا اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ماشاءاللہ آپ اگر مذاکرات کرتے ہیں تو بہتر ہے، لیکن دوسری جانب ایک بالکل کلیئر لائن ہے، ٹھیک ہے فیصلے نہ ماننا is something else، لیکن باقاعدہ جوڈیشری کے خلاف کمپین، سوشل میڈیا پہ ان کے خلاف بیانات، یہ جو ہے ان کو پریشرائز کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ الٹیمیٹلی تو معاملات پھر جو کہا جاتا ہے کہ اگر یہ نہیں مانتے اور جوڈیشری جو ہے وہ جو آنریبل چیف جسٹس ہیں اسی فیصلے پر زور دیتے ہیں تو پھر گیم کسی کے ہاتھ میں نہیں رہے گی۔ ارشاد عارف صاحب، یہ سوشل میڈیا پہ یا پبلک میں لوگ باتیں کرتے ہیں، ہر طرح کی باتیں ہوتی ہیں، وہ کوئی اتنی قابل ذکر بھی نہیں ہے۔ اب تو سوشل میڈیا ایک شتر بہار ہے، اس میں بہت کچھ ہوتا ہے جس کا نوٹس بھی شاید اب کوئی نہیں لیتا۔ لیکن جو میرے لیے ایک تعجب کی بات بھی ہے اور افسوسناک بات ہے کہ ایک آئین کا آرٹیکل ہے 68، جس میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ پارلیمنٹ کسی جج کے فیصلے، کسی جج کے رویے کو، کسی جج کے طرز عمل کو بحث نہیں کرے گی، اس پر بحث نہیں کی جائے گی پارلیمنٹ میں۔ لیکن پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر بھی یہ کام کر رہا ہے، سینئر منسٹرز بھی کر رہے ہیں اور ارکان اسمبلی بھی لگے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد رونا یہ بھی رویا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی ہمارا جو استحقاق ہے وہ مجروح ہو رہا ہے کہ بھئی آپ اگر سپریم کورٹ کے آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بات کریں گے جس کا آپ کو حق حاصل نہیں ہے، آپ نے حلف اٹھایا ہو اس آئین کی پابندی کا، اس آئین پر عمل کرنے کا، اس آئین کی حفاظت کا، تو پھر آپ کیا توقع کرتے ہیں دوسروں سے؟ ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ
सुप्रीम कोर्ट ने अगर कोई एक तरीक़ेकार आइन ने दिया हुआ है, अगर कोई फैसला गलत आता है तो एक मैं चीज़ करूं जिस पे ज़्यादा बहस हो रही है 184(3) का जो है कि ये सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्ट वो आज प्राइम मिनिस्टर ने भी कह दिया कि जी उसको तब्दील करने की हमें इजाज़त ही नहीं दी जा रही, वो उसी पर अड़े में। 93 से पहले मुझे याद नहीं है, साहब आपको भी याद नहीं होगा, फैसल करीम कुंडी साहब अगर नौजवान है लेकिन ये पार्लियामेंटेरियन है, 93 से पहले कभी कोई दरखास्त डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में इंटरटेन नहीं होती। ये 199 के तहत हाई कोर्ट का हक है कि आप पहले वहां जाएं ताकि आपका अपील का हक बरकरार रहे, वहां से आपको रेमेडी नहीं मिलती तो आप सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं। हाजी सैफुल्लाह केस भी ऐसे हुआ था, बाकी केसेस भी ऐसे होते रहे। 93 में पहली दफा मियां नवाज शरीफ साहब डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में गए, डायरेक्ट उन्होंने रिलीफ लिया। आज उनको तकलीफ हो रही है। सही, और बिल्कुल सही इरशाद आरिफ साहब, मेरा पॉइंट ये था कि फिर अल्टीमेटली अगर हालात इतने खराब हो जाते हैं तो फिर क्या गेम किस सबके हाथ से निकल जाएगी क्विकली, क्योंकि मेरे पास टाइम कम है। मैं चाहता हूं कि मैं मुसलसल ये बात कह रहा हूं, मुसलसल ये बात कह रही हूं कि सियासतदानों ने माजी से सबक नहीं हासिल किया, इतनी दफा ये मुदाखलतें करा चुके, इतनी दफा महरूम हो चुके। तो आपको भी ये इसका खदशा है? कुछ कर रहे हैं। 97 में जब मियां नवाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट से फटा लिया था तो 12 अक्टूबर को फिर क्या हुआ था? मतलब आपको लगता है कि ऐसा कुछ हो सकता है? वो निकाले गए थे। लेकिन कहा यह जाता है कि जनाब अभी जो है आइन और कानून के से हटकर कोई चीज नहीं होगी, लेकिन चले देखते हैं। अहमद पनसोता साहब, मुझे ये बताएं कि अगर मामलात मुज़ाकरात चलते हैं, शुरू होते हैं और उस पर एक फरीक जो है वो पहले ही अपनी शराइत रख देता है जिसमें वो, अब आप मुझे ये बताएं कि क्या जो उन्होंने कहा है कि अगर 14 मई से आगे जाना है तो आईनी तरमीम की जरूरत है, तो उसके लिए जो इस वक्त टोटल सिटिंग मेजॉरिटी है उसका 2/3 जरूरी होगा या टोटल हाउस की स्ट्रेंथ का 2/3 होगा? वैसे फील तो यही है कि टोटल हाउस की स्ट्रेंथ का 2/3 होता। अहमद पनसोता साहब, मैंने कहा कि टोटल हाउस का 2/3 चाहिए, वो बेसिकली एग्जिस्टिंग मेंबर्स का 2/3 है, तो रेजिस्टेंट तो बेसिक है, आई थिंक फुली रिफ्लेक्ट भी नहीं करती एक ऐसा मैंडेट, बिकॉज जो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन होती है जब आप उसके अमेंडमेंट करते हैं गालिबन आर्टिकल 238 के रूल में, तो इसके लिए आपने ये भी देखना है कि असेंबली वहाँ बैठी हुई है, क्या थोड़ी रिप्रेजेंट भी करती है, तो आपके सामने असेंबली किस तरह बात करेगी। मैं नहीं समझता कि इस टाइम पर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो सकती है, और अगर हो भी सकती है तो करनी भी चाहिए, बिकॉज वो किसी न किसी स्टेज पर ट्रूली रिफ्लेक्ट नहीं करती पार्लियामेंट की पोजीशन को। हाउएवर, हैविंग सेड दैट, ये 14 मई से इंतजाम जाएगा, अगर फिर उनमें कोई चीज़ आगे पीछे करनी होगी तो दे विल हैव टू मेक सीरियस अमेंड्स टू द कॉन्स्टिट्यूशन। ऐसे नहीं हो सकेगा कि ये उठे असेंबली का 14 मई से मुस्तक़बिल हो जाते हैं। हाँ, कंसेंसस डेट हो जाए वो और बात है, ये तो ऑलरेडी 90 डेज के दौरान आ चुके हैं। बाकी जो सेक्शन इलेक्शन करवाने वाली बात है, इसकी तो लॉजिक सही। आपकी बात आ गई। मैं चाहूंगा फैसल करीम कुंडी साहब फाइनल कमेंट दें। कंसेंसस अगर हो जाता है तो फिर शायद आप सुप्रीम कोर्ट को भी कन्विंस कर लेंगे, जी पहले ही 90 दिन से तो एक्सीड कर चुके हैं तो चलें कुछ दिन और सही। और क्या आप लोग जो डिमांड्स रखी हैं 3 शराइत, जिसमें फोरमोस्ट जो है कि जी जुलाई से ज्यादा ताखीर नहीं होनी चाहिए दोनों सूबाई और कौमी असेंबली को तहलील करने के हवाले से, तो क्या पहले ही एक वो बोन ऑफ कंटेंशन तो आ गई बीच में, तो आगे क्या मुज़ाकरात कैसे चलते देख रहे हैं? देखें, चीज़ें मैं समझता हूँ एज ए पॉलिटिकल वर्कर डायलॉग के ज़रिए हल होती हैं, और पॉलिटिकल डायलॉग के ज़रिए ही जो है चीज़ें, जब मुल्कों में जंगे भी होते हैं लेकिन डायलॉग भी होते हैं। लेकिन मुझे क्यों ऐसे लग रहा है, एज ए ज़ाती मेरी ये राय है, पार्टी राय नहीं है, कि इस पे इमरान खान ने यू टर्न लेने और क्योंकि फिर किसी ने साबिक ने उसको मशवरा देना है, क्योंकि जब ये जमात भी बनी थी किसी साबिक के कहने बनी थी, फिर जो है वो लोग भी साबिक जनरल के कहने पे लाए गए थे, फिर डी चौबी भी साबिक जनरल के मशवरे पे थी, और हुकूमत और जो फेज से गुजरे सारे साबिक थे। अब देखते हैं अब क्या मशवरा उनको देते हैं, फिर आपको चंद अर्से बाद पता चलेगा कि मुझे फलां ने मशवरा दिया था कि तुम इस मुज़ाकरात से भी ऐसे कर लो। लिहाजा देखते हैं। मैं तो दुआ करता हूँ कि मसले का हल निकले, क्योंकि मुल्क सियासी माशी बहरान से निकले, आवाम को रिलीफ मिले, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन कंट्रोल हो। ये तो हमारी दुआ है कि इस मुल्क के लिए ये चीज़ें हो, और ये आवाम इससे सरोकार नहीं है कि पार्लियामेंट में क्या हो रहा है और सुप्रीम कोर्ट में क्या हो रहा है, चीफ जस्टिस क्या कह रहे हैं, मैं क्या कह रहा हूँ, आप मसाइल कुछ और, आवाम को सरोकार है कि उनको सस्ती चीज़ें मिलें,
उनको उनके जो है ट्यूशन फीस बच्चों की हो, उनके रोजमर्रा की अच्छा उनको सस्ते दामों मिले, उनकी जो है चलें उस यूटिलिटी पर भी बिल्स हो किस देखें, तरह एक पूरे साल होंगे, से ज्यादा इन हो चीज़ से गया मतलब। कुंडी साहब, लेकिन हम अभी भी यही तवक्को कर रहे हैं कि उस पर कम से कम डिलीवर कर जाएं, क्योंकि अब आवाम बहुत ज्यादा परेशान है, बुरे हाल में है। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब, इरशाद अहमद पंसोता। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।